शहादत इमाम हुसैन आप लोगों को सुनाने जा रहे हैं कि शहादत किस तरीके से और कब कब किस किस की हुई। सबसे पहले शहादत किसकी हुई और जब हुसैन इब्न अली का काफ़िला करबला के लिए निकलता है तो उसमें जो है कौन कौन शामिल होता है और कितने लोग उनके साथ जाते हैं। तो जब हज़रत इमाम हुसैन अपने घर से निकलते हैं, जब उनको कूफे से ही खबर आती है कि हम आपके हाथ पे बैत होना चाहते हैं, तो हज़ारों लाखों ख़त उनके पास आते हैं। तो वो अपने भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील को करबला भेजते हैं और करबला भेजने के बाद में उनसे कहते हैं वहाँ का जायज़ा लो क्या हाल है। लेकिन वहाँ से जब रिटर्न जवाब आता है कि जो है यहाँ के हालात सही हैं और आप आकर यहाँ जो है बैत ये आपके हाथ पे लोग करना चाहते हैं, आप आ जाइए। तो फिर जब ये काफ़िला जब निकलता है तो जो इनकी बीमार बेटी थी उस समय सुगरा, उसे ये घर पर छोड़ आते हैं। तो वो कहती है कि अपने वालिद साहब से कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो वो कहते हैं कि इस समय जो है दीन इस्लाम को बचाना है और हमें जाना है। तो वो यूँ कहती है ऐसी क्या ज़रूरत पेश आई है जो गवारा आपको इस बीमार बेटी की जुदाई है। शायर ने इस तरीके से कहा। तो उन्होंने ये कहा कि अगर इस घड़ी हम जाने से मुंह अपना छुपाएंगे, यजीदी लोग हमको उम्र भर ताने सुनाएंगे। तो ये सुनकर उनकी जो बेटी है वो कहती है कि कोई ताने सुनाएगा हमें कैसे ज़माने में कि बच्चा भी नहीं कोई बुज़दिल मोहम्मद के घराने में। ये सुनकर सदा गूंजी ज़ोर से अल्लाह अकबर की, और वो जो काफ़िला है वो चल देता है। ये सुनकर सदा गूंजी ज़ोर से अल्लाह अकबर की, और वो काफ़िला फिर चल देता है। और हुसैन इब्न अली की लश्कर जो होता है क्या शान वाले थे, नहीं थी जान की परवाह उन्हें ईमान वाले थे। सफ़र तय कर रहे थे वो बड़ी दुश्वार राहों से, मगर ना आशना थे होंठ सबके गम की आहों से। जब इस धीरे आगे चलकर जब वो काफ़िला जब पहुंचता है तो उनको पता चलता है यजीदी फ़ौज को, तो वो खुर को भेजते हैं उनके लिए रोकने के लिए कि इमाम हुसैन यहाँ ना आए। और वो भी यही चाहते थे हज़रत इमाम हुसैन के मदीने में हम ना जाएं, और मदीना उन्होंने इसीलिए छोड़ा था कि मदीने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा है और अगर वहाँ पर खूनरेज़ी होएगी तो अच्छा नहीं होगा। तो इसलिए उन्होंने मदीना छोड़कर जो है मक्के की तरफ आ गए थे। तो आप जो है जब मक्के की तरफ आ गए थे तो उनके पास जो लोग थे जब उनके खतूत आते हैं मदीना शरीफ से, तो जब आप जाने की तैयारी करते हैं फिर आपका काफ़िला एक जगह जाकर रुकता है और वहाँ जो है खुर जो है वो आता है, यजीदी फ़ौज का सरदार होता है और कहता है, रोक लेता है उनका रास्ता और कहता है कि आप यहाँ से आगे नहीं जा सकते। उन्होंने कहा किस लिए नहीं जा सकते। तो उन्होंने कहा आपने जो अपने भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील को भेजा था और उनके 2 बेटों को जो भेजा था उनको शहीद कर दिया गया है और सब कूफे वाले जो हैं अपनी बात से मुकर गए हैं। तो इसलिए आप जो हैं करबला ना जाएं। तो आप कहते हैं आप जो है वहाँ की मिट्टी लेते हैं, आप मिट्टी सूंघ कर कहते हैं, शायर ने इस तरीके से कहा है कि जो मिट्टी सूंघ कर देखी तो बोले अब न जाएंगे, यही है करबला ख़ैमे अपने यहीं लगाएंगे। और ये कह के जो है आप उससे कहते हैं तो वो ये कहता है ठीक है अंधेरी रात है आप यहाँ से निकल जाइए। ये बात जो है मैं यजीद को हर कीमत पर किसी भी कीमत पर नहीं बताऊँगा और आप चले यहाँ। लेकिन आप नहीं जाते हैं और अपना काफ़िला जो है वहीं रोक देते हैं और ख़ैमे लगा देते हैं। और जब ख़ैमे लगा देते हैं तो आप जितने उनके साथ सहाबा थे जो गए थे आप उनसे कहते हैं कि मैं क़यामत में हश्र के दिन अपने नाना से आप लोगों के लिए मग़फ़िरत की गुजारिश करूँगा और जन्नतुल फ़िरदौस में जगह दिलवाऊँगा।
جسے جانا ہے وہ چلا جائے۔ آپ یہ مت سوچنا کہ جو ہے آپ پر کوئی مطلب گناہ پڑے گا یا وہ پڑے گا۔ میں خود اپنی مرضی سے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے جو ہے حضرت امام حسین کے ساتھ میں جو لوگ جاتے ہیں تو وہ اس میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں واپسی لوٹ جاتے ہیں، کیول یہ 72 لوگ رہ جاتے ہیں، جس میں حضرت عباس علمدار رہ جاتے ہیں، حضرت علی اکبر رہ جاتے ہیں، آپ کے فرزند بیمار زین العابدین رہ جاتے ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لڑکے رہ جاتے ہیں۔ تو کل ملا کے ان کے ساتھ 72 صحابہ رہ جاتے ہیں اور یہ جو ہے پہنچ جاتے ہیں وہاں پر۔ جب یہ بات یزید کو پتہ چلتی ہے تو وہ جنگ کا اعلان کرتا ہے، حکم دے دیتا ہے ان کو قتل کرنے کے، شہید کرنے کے لیے کہ ان کو شہید کر دیا جائے۔ لیکن جو سپہ سالار تھا اس لشکر کا وہ تھا حر، اور پانی جو تھا، پانی کی جو نہر تھی، اس نہر پہ جو ہے پہرا لگا دیا جاتا ہے کہ امام حسین کا جو لشکر ہے اس میں یہاں سے کوئی بھی پانی نہیں پی پا رہا۔ لیکن جو ہے پہرے لگانے کے بعد بھی آپ جو ہے پیاسے رہتے ہیں اور پانی نہیں پی پاتے ہیں، پانی نہیں لے پاتے ہیں۔ لیکن آپ کی جو بیٹی تھی سکینہ، وہ پانی کی ضد کر رہی تھی، وہ بہت پیاسی تھی، اور آپ کا بیٹا علی اصغر بھی بہت پیاسا تھا۔ تو کل ملا کے جو ہے وہ پانی ان کو نہیں وہ لا پاتے ہیں وہ، تو جو ہے حر آتا ہے اور حر ان کو حکم دیتا ہے کہ آپ چلے جائیں یہاں سے، ورنہ جو ہے میں نہیں چاہتا کہ آپ میرے ہاتھ سے وہ ہوں شہید۔ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، لیکن آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو میں نے نانا سے وعدہ کرا تھا وہ وعدہ مجھے وفا کرنا ہے، اس لیے میں یہاں سے کسی قیمت پہ نہیں لوٹوں گا۔ تو حر جو ہے، آپ جو ہے حضرت امام حسین تقریر کرتے ہیں اس سمے جو ہے کہ جو عاشق رسول ہے اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے وہ جو ہے آ سکتا ہے یہاں پر، اور میں اپنے نانا سے اس کی مغفرت کرواؤں گا، اس کے جتنے بھی گناہ وغیرہ ہیں وہ سب ختم کروا دوں گا۔ تو سب سے پہلے جو ہے حر جو ہے یزید کے لشکر کو چھوڑ کے آپ کے لشکر میں جو ہے آ جاتے ہیں، اور جب آپ کے لشکر میں آ جاتے ہیں تو پھر سب سے پہلی جو لڑائی ہوتی ہے کربلا میں وہ حضرت حر ہی لڑتے ہیں، اور جو سامنے جو ان کے لشکر ہوتا ہے اس کی دو صف، وہ صفوں میں جیسے صف لگتی ہیں، صف مطلب ایک دم ایک طریقے سے لائن جیسے لگائی لی جاتی ہے، تو دو لائنوں کو وہ پل بھر میں ہی جو ہے سر قلم کر دیتے ہیں ان کے، اور جو ہے ان کو واصل جہنم کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد میں جو ہے حر جو ہے شہید ہو جاتے ہیں، اور حر کی شہادت کے بعد شام کا وقت ہو جاتا ہے، جنگ روک دی جاتی ہے۔ پھر حضرت عباس علمدار جو ہیں وہ سکینہ کو پیاسا نہیں دیکھ پا رہے تھے، تو وہ مشکیزہ لے کے جو ہے حضرت امام حسین کی مرضی سے پانی لینے جاتے ہیں، اور جب پانی لینے جاتے ہیں تو ان کو جو ہے جو وہاں پر فوج لگی ہوئی تھی وہ روکتی ہے، لیکن وہ ان کو کاٹتے پیٹتے ہوئے دریا تک پہنچ جاتے ہیں، اور دریا میں جو ہے مشک جو ہے بھر لیتے ہیں، لیکن آپ کے جو ہے کئی زخم آ چکے تھے، کئی تیر لگ چکے تھے۔ اس کے بعد میں آپ جو ہے پانی بھر لیتے ہیں، اور پانی بھر کے جیسے ہی نکلتے ہیں تو ایک بازو پر ان کے تلوار سے پیچھے سے وار کر دیا جاتا ہے، جس سے جو ہے ان کا بازو قلم ہو جاتا ہے ایک۔ لیکن جو جھنڈا ہوتا ہے وہ آپ جو ہے اپنے کندھے سے سنبھال لیتے ہیں، تو اتنے میں دوسری طرف سے دوسرا آدمی ان پر حملہ کرتا ہے، تو وہ تلوار جو ہے دوسرے کندھے کو بھی کاٹ دیتی ہے۔ تو حضرت عباس علمدار کے دونوں بازو شہید ہو جاتے ہیں، اور شہید ہونے کے بعد میں جو ہے جو پانی ہوتا ہے وہ زمین پہ بہہ جاتا ہے، اور جو ہے آپ وہاں جو ہے پھر ان کا سر مبارک قلم کر دیا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد جب یہ خبر حضرت امام حسین کو پتہ چلتی ہے تو آپ اس جگہ جاتے ہیں، اور جانے کے بعد میں ان کے سر کو
اور ان کے جسم کو جو ہے اٹھاتے ہیں، ان کے بازوؤں کو اٹھاتے ہیں اور خیمے میں لے کے آتے ہیں۔ جب خیمے میں لے کے آتے ہیں تو اس سمے وہاں رونا پیٹنا بہت ہو جاتا ہے، سب لوگ روتے پیٹتے ہیں، سب لیڈیز جتنی بھی خاتون تھیں وہ روتی ہیں، بچی روتی ہیں، سکینہ روتی ہیں، اور آپ گڈھا کھود کے پھر ان کو دفنا دیتے ہیں۔ جب ان کو دفنا دیتے ہیں تو یہ واقعہ جو میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ مختصر سے سنا رہا ہوں، یہ نہیں ہے کہ پورا ڈیٹیل میں سناؤں گا۔ اگر ڈیٹیل میں سناؤں گا تو یہ ویڈیو جو ہے گھنٹوں کی بن جائے گی، تو پھر آپ جو ہے خود جو ہے کربلا میں جو ہے جانے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن آپ کی بہن جو ہیں وہ آ جاتی ہیں اور وہ کہتی ہیں بھائی ایسا نہ کریں، آپ جنگ کو نہ جائیں۔ تو وہ کہتے ہیں نہیں ہے، مجھے جنگ کو جانا ہی ہوگا۔ تو وہ کہتی ہیں نہیں، ابھی دونوں میرے بیٹے کو شہادت کی تمنا ہی ہے، اون محمد، ان کو جنگ میں جانے دو۔ تو آپ بہن کو سمجھاتے ہیں، لیکن بہن جو ہے ضد پہ جب اڑ جاتی ہیں حضرت زینب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ جو ہے ان کو جنگ کی اجازت دے دیتے ہیں دونوں کو، اور اون محمد جنگ میں جاتے ہیں اور بہادری کا شجاعت کا منظر دکھاتے ہیں۔ ہزاروں یزیدی فوجیوں کو جو ہے واصل جہنم کر دیتے ہیں، لیکن کل ملا کے ان کی بھی شہادت ہو جاتی ہے۔ اور شہادت ہونے کے بعد حضرت امام حسین ان کو جو ہے جب پتہ چلتی ہے تو دونوں کو لے آتے ہیں اور ان کو بھی سپرد خاک کر دیتے ہیں۔ وہاں بہت رونا پیٹنا تھا۔ پھر جو ہے آپ پھر اپنے جانے کا فیصلہ کرتے ہیں کہ اب مجھے ہی جانا پڑے گا اور میں جاؤں گا۔ تو آپ جو ہے کپڑے جب سے بدلتے ہیں اور جنگی لباس پہننے کو ہوتے ہیں، تبھی جو ہے حضرت قاسم آ جاتے ہیں جو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں چچا جان، آپ نہیں، میں جاؤں گا۔ تو وہ کہتے ہیں نہیں، مجھے ہی جانے دو۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا کہ جو ہے کبھی بھی مشکل گھڑی میں انہوں نے سے میں نے وعدہ کرا تھا کہ چچا کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا کسی بھی مشکل گھڑی میں، تو آپ مجھے جو ہے شہادت کے لیے جانے دیں۔ تو آپ حضرت امام حسین جو ہے جب ان کی بات سنتے ہیں تو ان کو بھی جو ہے جنگ میں بھیج دیتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ بھی بہت بہادری اور شجاعت کے ساتھ لڑتے ہیں اور بہت لوگوں کو جو ہے شہید کر دیتے ہیں، جب جا کر کے خود شہید ہو جاتے ہیں۔ تو جو ان کی لاش، جو ان کا جنازہ ہوتا ہے، اس پہ بھی جو ہے گھوڑے دوڑ جاتے ہیں، پامال ہو جاتا ہے ان کا جسم جو ہے۔ اس کے بعد میں جو ہے حضرت امام حسین باری باری ایک ایک کر پہلے حضرت ان کو دفنایا، حضرت عباس علمدار کو، پھر اون محمد کو، اور پھر حضرت قاسم کو بھی دفنا دیتے ہیں۔ حضرت قاسم کو دفنانے کے بعد میں آپ جو ہے پھر خود جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، تب علی اکبر آ جاتے ہیں کہ جو ہے بابا مجھے بھی شہادت کی اجازت دو، اور میں بھی جو ہے شہادت سے محروم رہنا نہیں چاہتا، اور آپ جنگ میں نہ جائیں۔ جوان بیٹا جب موجود ہے والد جنگ کو جائیں، بھلا دنیا کہے گی کیا، یہ مجھ کو بتلائیں۔ تو آپ جو ہے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے چلے جاؤ۔ تو حضرت اکبر جو ہیں جن کی عمر 18 سال بتائی جاتی ہے، 18 سال کی تھی، اور وہ یہ سنتے ہیں کہ ہو حضرت امام حسین جیسے تھے، ان کو جنگ کی اجازت دے دیتے ہیں۔ اور جب ان کو جنگ کی اجازت دے دیتے ہیں تو وہ بھی یہی کرتے ہیں کہ لاشوں کے ڈھیر لگا دیتے ہیں، اور جب لاشوں کے ڈھیر لگا دیتے ہیں تو پھر لوگ کہتے ہیں، جو شمر ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ ان سے تلواروں سے لڑنا بیکار ہے، ان پر تیروں سے حملہ کرا جائے۔ تو پھر چاروں طرف سے تیر آتے ہیں جو ان کے جسم میں پیوند ہو جاتے ہیں، لگ جاتے ہیں، اور ہزاروں تیر ان کے جسم میں آ کے جسم کو چلنی کر دیتے ہیں۔ جب یہ خبر حضرت امام حسین کے پاس پہنچتی ہے تو آپ ان کو بھی لاتے ہیں اور ان کو بھی جو ہے
उसको जो है दफन कर देते हैं। उसके बाद जब वापसी आते हैं खेमे में तो वहाँ रोना पीटना चल रहा था, और जो है उनकी जो बहन होती हैं हज़रत ज़ैनब, वो अली असगर के लिए अली असगर को गोद में लेकर आती हैं और कहती हैं कि जो है आप जो है अली असगर को जो है पानी जो है कुछ पिला दो, उनके होंठ जो है बिल्कुल सूख चुके हैं और वो जो है भूखे प्यास से भूखे हैं, दूध वगैरह उनको मिला नहीं है, पानी भी मिला नहीं है, होंठ सूखे हैं। तो वो कहते हैं कि वो जो है पानी नहीं मिल पाएगा, पानी पर पहर लगा हुआ। तो वो कहती हैं कि आप जो है दुश्मनी जो है आप कहना कि मुझसे है ना कि बच्चे से, तो आप जो है पानी जो है जाके मांगेंगे तो उनसे मुझे उम्मीद है वो पानी दे देंगे। तो आप हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बात मानते हैं और बच्चे को लेकर करबला के मैदान में पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि जो है सिम्र से कि मुझे कुछ पानी दे दो जो मैं बच्चे को पिला सकूं। तो सिम्र पानी देने से मना कर देता। तो वो कहते हैं भला बच्चे से दुश्मनी क्या है, ये बताओ, तुम दुश्मनी तुम्हारी मुझसे है और मुझसे जंग करो, लेकिन बच्चे के लिए थोड़ा सा पानी दे दो। तो इतने में हुरमिला एक तीर चलाता जो अली असगर के गले को चीरता हुआ आपके बाजू को जो है ज़ख्मी कर देता, और वो जो है हज़रत इमाम हुसैन जंग के मैदान से लौटकर खेमे में आ जाते हैं। और जब खेमे में आ जाते हैं, जब अली असगर का देखा जाता है, अली असगर का जनाजा, तो रोना पीटना आहों बर्पा हो जाता है। और जब बर्पा हो जाता है तो बहुत देर तक वो होता है, रोना पीटना वहाँ मच जाता है। हज़रत कुलसूम, ज़ैनब और सकीना वगैरह बहुत रो रही होती हैं। तो आप जो है अली असगर को भी दफन कर देते हैं, और अली असगर को दफन करने के बाद में फिर आप जो है खुद जंग में जाने का फ़ैसला करते हैं और लिबास बदल लेते हैं। तब जब आप घोड़े पे जैसे ही बैठते हैं तो उनका जो बेटा होता है, जो हज़रत ज़ैनुल आबिदीन जो होते हैं, वो आ जाते हैं। वो बीमार थे उस समय और बहुत ज़्यादा बीमार थे वो। तो मतलब हज़रत इमाम हुसैन देखते हैं कि कोई मेरे करीब आ रहा, तो उसे जो है जब करीब आ रहा है मेरे को ही देखते हैं, जब करीब मतलब लंगड़ाते वैसे मतलब उस तरीके से वो आ रहे होते हैं, तो वो कहते हैं कि देखते हैं कौन है, और जब पास आके देखते हैं तो वो कोई और नहीं हज़रत ज़ैनुल आबिदीन होते हैं। तो वो जंग की इजाज़त मांगते हैं, तो वो मना करते हैं कि तुम जंग को मत जाओ, बीमार हैं। कहते हैं जब जवान और बच्चों ने जब शहादत दिखाई है, शहादत पाई है, तो हम ही क्यों महरूम रह जाएँ करबल में शहादत से। तो उन्होंने कहा अगर इस घड़ी तुम जाओगे तो यहाँ से जाने के बाद मदीने में जाकर वहाँ मक्के में जाकर यहाँ के हालात से वाकिफ़ दुनिया को कौन करेगा, कौन बताएगा। तो आप उनको समझाते हैं और ख़ुद जंग करने के लिए निकल जाते हैं। जब आप खुद जंग करने के लिए निकल जाते हैं तो जो सफ़ की सफ़ थीं उनको काटते हुए एक तरीके से जो है बिल्कुल वासिले जहन्नम कर देते हैं और लाशों के अंबार लगा देते हैं और दरिया तक पहुंच जाते हैं। दरिया तक पहुंच जाने के बाद में वो पानी चुल्लू में रहते हैं, लेकिन फिर उनको जो है बीबी सकीना का ख्याल आता है अपनी बेटी का, तो उस पानी को वो वहीं गिरा देते हैं, छोड़ देते हैं, और फिर वापसी जो है घोड़ा उठा के फिर जंग करते हैं वो। तो वो लाशों के जो है एक अंबार लगा देते हैं। तो शिम्र जो है वो कहता है कि ऐसे काबू नहीं पाया जा सकता इन पर सिर्फ तीरों से ही काबू पाया जा सकता है। तो फिर उन पर तीर बरसते हैं, लेकिन अज़ान का टाइम हो जाता है। तो आप जो है उनसे कहते हैं कि जो है अभी थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, मुझे नमाज़ पढ़ने दो, फिर उसके बाद जंग करना। तो आप जो है नमाज़ पढ़ते हैं और नमाज़ पढ़ते में सजदे में आपके सर को शिम्र जो है काट देता है। तो इस तरीके से हज़रत इमाम हुसैन की शहादत होती है। जुमे का दिन था, वक्त ज़ोहर था और जंग होती थी
یزیدی فوج لڑتی تھی، زمیں اس وقت روتی تھی، لیکن بعد میں ایک شاعر نے شعر کہا کہ قتل حسین اصل میں مر کر یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ تو آپ کی جو ہے اس طریقے سے شہادت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو قاتلان نے جنہوں نے یہ سب کرا تھا، قتل وغیرہ جو کرا تھا، جو یزید کے کہنے پہ ہوا تھا، اس کا بھی ہم انشاءاللہ ویڈیو بنائیں گے اگلا اور اپلوڈ کر دیں گے۔ اس میں قاتلانہ حسین کا انجام دکھائیں گے اور حضرت امام حسین کے بعد میں کس پر کیا کیا بیتی اور کس طریقے سے یہ حضرت زینب، حضرت کلثوم، حضرت سکینہ کو بندی بنا لیا جاتا ہے اور قید کر کے یزید کے دربار میں پیش کرا جاتا ہے۔ تو یہ واقعی کا جو واقعہ ہے یہ ہم انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ کو جو ہے سنائیں گے، قاتلانہ حسین کا انجام۔ تو السلام علیکم، اللہ حافظ۔